السلام علیکم، میں ہوں منیر احمد، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل منیر گل آفیشیل، اور آج ہمارے گاؤں کے ساتھ والا گاؤں ہے جو کھپر کی ہے، وہاں پہ آج میلا ہے، وہ تین دن میلا چلتا ہے، اور وہ پنجاب کی یہ ثقافت ہے اور درباروں پہ ایسے میلے ہوتے رہتے، تو ابھی میں جا رہا ہوں میلے پہ، آپ کو دکھاتا ہوں کچھ شارٹس، آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے، لائک کرنی ہے اور چینل کو سبسکرائب کر دینا، کمنٹ ضرور کر دینا۔ اللہ کی مہربانی کے بعد ان دلال کا اسپیشل دار کا دودھ یا پنار کا دودھ پی کر یاد کر دیں، لوگ نے دس ہزار کا پاتیا پہ ہم چلے جنا تلا ہے ملک نہیں ہونا ہے۔
ਵਾਧੂ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਯਾਰ, ਉਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੱਚੀ ਤਾਂ ਵਾਧੂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ।